मॉर्निंग परेड को फॉलन हुए चंद मिनट ही गुजरे थे कि एक आवारा मच्छर हवा खोली के लिए इधर आ निकला। पहले रिवायती अंदाज में रिजिस पढ़े और बेचारे कैडेट को मलका के भुत की मानिंद गुम सुम पाकर भड़के मारना शुरू कर दी। कैडेट इस इश्तिहाल अंगेजी के बावजूद पुरअमन रहा। मच्छर का हौसला बढ़ा और वो आंखों में आंखें डालकर कैडेट के रुखसारों पर हमला आवर हुआ। कैडेट मच्छर से खौफ ज़दा नहीं था, बल्कि असल बात ये थी कि ड्रिल इंस्ट्रक्टर अपनी तमाम तर हशर सामानियों के साथ जलवा अफरोज थे। परेड में हाथ पांव वगैरह हिलाना इंस्ट्रक्टर को दावत शुजात देने के मुतरादिफ है, और ये बात सबके इल्म में थी कि दावत पर मदू करना आसान है, लेकिन इंस्ट्रक्टर की दाद शुजात वसूल करना महंगा सौदा है। लिहाजा हमने पूरी कोशिश की कि दावत रिजर्व ही रहे। उस रोज़ मच्छर की इश्तिहाल अंगेजी ने पूरा रिकॉर्ड तबाह कर दिया और हमारा शुमार भी उन कैडेटों में होने लगा जो परेड के अलावा भी कुछ करते और सोचते हैं। ये कुछ और करने का हादसा मच्छर की इश्तिहाल अंगेजी का नतीजा था। वो कैडेट के खून से जब अपने लब तर कर रहा था तो हमने उसे उड़ाने का जदीद तरीक़ा इख्तियार किया। सबसे पहले पेट भरकर सांस ली, अपने होंठों को बारीक सुराख की शक्ल दी, इस सुराख को अंदाज़न मच्छर पर फिक्स किया और पूरी क़ुव्वत से सांस बाहर निकाल दी। हमारा ख्याल था कि ये तूफ़ान मच्छर को उड़ा देगा और हम इत्मीनान के साथ परेड पर ध्यान दे सकेंगे। मच्छर शायद ज़्यादा ही मदहोश था, सो ये वार नाकाम साबित हुआ। हमने दोबारा सांस की हवा के ज़रिए हमला किया। इस मर्तबा हवा की रफ्तार और मकदार पहले से ज़्यादा रखी। यही एहतियात ले डूबी। जब रॉकेट की मानिंद हवा मुंह से निकली तो मच्छर तो उड़ गया, लेकिन परेड की सफ़ों में सीटी की गूंज फैल गई। हमारी सीटी कमान से निकले तीर की तरह थी, जिसे अब दुनिया की कोई ताकत खामोश नहीं कर सकती थी। इस गुनाह कबीरा की आवाज़ जब इंस्ट्रक्टर के कानों से टकराई तो उनका रद्द अमल ऐसा हौलनाक था कि हर कैडेट के कान में सीटियां बजने लगीं। फॉल आउट का काशन स्टाफ ने पूरी तरह अदा नहीं किया था कि मैं परेड से बाहर निकल आया और स्टाफ के कुदरती गुस्से को ठंडा करने के लिए खुद बखुद ज़मीन पर उर्दू का बड़ा सा आठ बन गया। स्टाफ ने फ़ौरन पेश कदमी की। उर्दू का ये आठ दूर से कभी 18 और कभी 81 नज़र आने लगा। आपने सीटी बजाई है? स्टाफ ने पूछा। स्टाफ, दरअसल मच्छर उड़ाया है। परेड में मच्छर की तरफ ध्यान क्यों दिया? तंग कर रहा था, मजबूरी थी। स्टाफ नंबर नोट करके प्लाटून के करीब हो गए। 8 अकेला रह गया। ताहम इस अरसे में प्लाटून ने जी भरकर मच्छर मारे, मक्खियाँ उड़ाई और खूब खुजली की। किसी तौर दिन कटा। लंच ब्रेक में सब मुबारकबाद दे रहे थे कि आज स्टाफ ने तुम्हारा नाम और नंबर नोट कर लिया है, अब नाइट क्लब में खूब गुजरेगी। नाइट क्लब का नाम पहले भी सुना था। यह हमारे कमरों के पिछवाड़े वाक़ था। रात के पिछले पहर में यहाँ से बुलंद होने वाली आवाज़ें ख्वाब में भी कैडेटों का पीछा करती थीं। कुछ कैडेट नाइट क्लब के मुस्तकिल मेंबर थे। ये बात हमारे कोर्स में भी किसी को मालूम नहीं थी कि इस जगह का नाम नाइट क्लब किसने रखा है। कैडेट के पास इस किस्म के तारीख़ी हक़ाइक़ की खोज लगाने के लिए वक्त भी नहीं था, लिहाजा हर एक ने नाइट क्लब की मेंबरशिप को इसकी तारीख़ पर तरजीह दी। रात को डिनर से फारिग होकर सीनियर बिस्तरों में घुस जाते और जूनियर राइटिंग टेबल पर बैठकर ऊँघना शुरू करते तो कुछ कमरों से छन छन छना छन की आवाज़ें सुनाई देतीं। ये नाइट क्लब के मेंबरों की तैयारी थी। मखसूस लिबास ज़ेब तन किया। दुनिया के हर क्लब की तरह यहाँ भी दाखिले के लिए लिबास पहनना ज़रूरी है। लिबास के साथ जुमला ज़ेवरात और मुकर्ररा सामान भी ले जाना लाजिम था। नाइट क्लब में लिबास और सामान के साथ साथ वक्त की पाबंदी का ख़ास ख्याल रखा जाता है। रिहायशी ब्लॉक से तकरीबन एक ही वक्त में मेंबरों की टोलियां बरामद होती और तवील बरामदा आवाज़ों से गूंज उठता। नाइट क्लब की मेंबरशिप के बाद हम दावतनामे का बहुत इश्तियाक से इंतज़ार करने लगे। स्टाफ को शायद हमारी बेताबी का इल्म था, लिहाजा उन्होंने देर भी नहीं की और वारदात के चंद घंटे बाद हमारा नाम उन बेशुमार खुशनसीबों की फहरिस्त में जगमगा रहा था जिन्हें उस रोज़ स्टाफ की निगाहों ने अंदेशा नुक्स नज़्म व ज़ब्त के इल्ज़ाम में चेक किया। हम सिर्फ एक्स्ट्रा रोल कॉल के हकदार पाए गए, क्योंकि कैडेट अगर बुध या हफ्ते के दिन चेक हो जाए तो एक्स्ट्रा कॉल के साथ साथ एक्स्ट्रा ड्रिल का स्पेशल दावतनामा भी मिल जाता है। एक्स्ट्रा ड्रिल को नाइट क्लब की दावत असराना समझ लीजिए।
ایکسٹرا رول کال نام کے اعتبار سے خاصی حسین قسم کی چیز لگتی ہے۔ روزمرہ کی تفریحی سرگرمیوں میں یہ نام انفرادی طور پر اکثر سننے میں آتے ہیں۔ اس لفظ کے دائیں بائیں کچھ لفظوں کا اضافہ کر دیا جائے تو حسن اور نکھر جاتا ہے۔ سچی بات ہے کہ پی ایم اے کے نائٹ کلب سے ہمیں حسن کے نکھار کی توقع کم تھی۔ اپنے خون پسینے کے ضیاء کا زیادہ دھڑکا لگا ہوا تھا۔ شام 4 بجے کے قریب اردلی چائے لایا اور چائے تھرموس سے کپ میں انڈیلتے ہوئے کہنے لگا، صاحب سنا ہے رات آپ پنشمنٹ پیریڈ پر جا رہے ہیں، کتنی ایکسٹرا رول کال ملی ہیں؟ یہ سوال سن کر یوں لگا جیسے چائے کا درجہ حرارت 1.25 نیزے پر پہنچ گیا ہو۔ صاحب فکر نہ کریں، ایک دم فرسٹ کلاس چمڑا تیار کر کے دوں گا، اور 26 آئٹم بھی پورے کرنے ہیں۔ وہ مسلسل بولے جا رہا تھا۔ ہاں ہاں بھائی، جیسے مرضی ہے کرو، مجھے سامان مکمل ملنا چاہیے۔ فی الحال 2 رول کال ملی ہیں۔ میں نے بات ختم کی اور کھڑکی سے دور سرسبز پہاڑوں کو دیکھنا شروع کر دیا۔ خاموش پہاڑیاں جن کی چوٹیوں پر برف کا ملبہ کئی روز سے گر رہا تھا۔ ایبٹ آباد کی وادی اور ارد گرد کے پہاڑوں پر برف باری کا منظر بے حد حسین لگتا ہے۔ تاہم نائٹ کلب کے لان میں برف باری سے خود کو محفوظ کرنا کیڈٹ ہی کے دل گردے کا کام ہے۔ کچھ عرصے بعد یہ روز برہ کی ڈرل بن گئی۔ برف باری تو کیا، نائٹ کلب کو گرجتی برستی بارشیں اور موسم سرما کی ٹھٹرتی سرد ہوائیں ویران نہیں کر سکیں۔ اس کے عارضی اور مستقل ممبر دور دور سے کھینچے چلے آتے تھے۔ پہلے روز نائٹ کلب پہنچے تو ابھی کاروائی شروع ہونے میں کچھ دیر تھی۔ ممبر مختلف ٹولیوں میں بیٹھے خوش گپیاں کر رہے تھے۔ ایک دو سب سے الگ تھلگ نیند کے مزے لوٹ رہے تھے۔ نائٹ کلب کا لان اس طریقے سے بنایا گیا ہے کہ اس میں گھاس یا کسی اور قسم کے خودرو پودے کی پیدائش کے تمام امکانات ختم ہو گئے ہیں۔ ایبٹ آباد کے ندی نالوں کی تہہ میں بیٹھے ہوئے پتھروں کی طرح کنکریاں بچھی ہوئی تھیں۔ 2 طرف کڑوی بیل کی باڑ ہے جسے صرف کود کر پار کیا جا سکتا ہے۔ لان کے سامنے 5 کمروں پر مشتمل ایک بیرک ہے جو دفتر کا کام دیتی ہے۔ رات کے وقت ایک کمرے میں اداس قسم کا بلب ٹمٹمایا کرتا تھا۔ بلب کی روشنی دیکھ کر شک گزرا کہ شاید اسے بھی کوئی ایکسٹرا رول کال پر پکڑ لایا ہے۔ البتہ سورج کی روشنی میں باقی کمرے بھی دمک اٹھتے اور ارد گرد کے ماحول سے ہر وقت معصومیت ٹپکتی، جیسے رات کو یہاں کچھ ہوتا ہی نہیں۔ ادھ جلے بلب کی روشنی ممبروں کی شناخت اور حاضری لگانے کے کام آیا کرتی تھی۔ حاضری وغیرہ لگانے کا مرحلہ بہت تیزی سے مکمل ہوا۔ ہماری دلی خواہش اس تیزی کے خلاف تھی۔ تجربہ کار ممبروں کا خیال تھا کہ نائٹ کلب میں حاضری لگوانے کو خاص اہمیت دینی چاہیے۔ حاضری کے بعد نائٹ کلب کی اصل کارروائی شروع ہوئی۔ ڈیوٹی اسٹاف نے گزشتہ روز کی کارروائی سنائی، جس میں بعض ممبروں کی غلطیوں اور خطاؤں کا پردہ چاک کیا گیا تھا۔ نیز یہ مزدہ بھی سنایا گیا کہ جو ممبر ایمانداری اور خلوص کا مظاہرہ کرتے ہوئے آج کی کارروائی میں بھرپور حصہ لیں گے، انہیں بطور انعام کل تشریف لانے کی زحمت نہیں دی جائے گی۔ یعنی بالفاظ دیگر ایک ایکسٹرا رول کال کمرے میں بیٹھے ہوئے ختم ہو جائے گی۔ مجھے 2 ایکسٹرا رول کال ملی تھیں، لہذا یوں محسوس ہوا کہ جیسے یہ اعلان میری فلاح و بہبود کے لیے کیا جا رہا ہے۔ نائٹ کلب کی کارروائی میں کوئی نئی بات نہیں تھی، بس ڈیوٹی اسٹاف کی مرضی پر منحصر تھا۔ وہ جب چاہتے پی ٹی کا پیریڈ شروع کر دیتے اور جو ہی ان کی طبیعت ایک ہی طرح کی اچھل کود کو دیکھ کر اکتا جاتی تو ڈرل کے کاشن دینے لگتے۔ پی ٹی کی اچھل کود میں ڈنٹر بیٹھک کے ساتھ ساتھ مینڈک چال، بیرک کے چکر، فرنٹ رول، بیک رول کے علاوہ کئی اور قسم کے رول بھی تھے۔ اس موقع پر صبح کا پی ٹی پیریڈ عیاشی معلوم ہوا۔ وہاں صرف نیکر اور بنیان کے ساتھ رول ملتے تھے۔ یہاں پشت پر کئی اشیاء مع اجزائے خصوصی کے براجمان تھیں۔ ہر قسم کی اچھل کود میں وہ ہماری آواز کے ساتھ ساتھ اپنا ساز ملانے کی بھرپور کوشش کرتیں۔ ساز اور آواز کے اس حسین سر سنگیت میں کبھی کبھار کسی کونے سے دھڑام سے گرنے کی بھاری آواز آتی تو ذاتی پشت پر ہلکا سا درد شروع ہو جاتا۔ یہ دھڑام سے زمین پر آنا کسی کیڈٹ کا حکم کی تعمیل میں تھا۔ ایک ایسا ہی حکم مجھے ملا۔ تعمیل حکم میں کچھ زیادہ ہی چستی دکھائی، جس کے نتیجے میں چھوٹا پیک کھل گیا اور مشہور 26 چیزیں تربتر ہو گئیں۔ یہ حرکت ناقابل برداشت تھی۔ متاثرہ افراد کے غصے کو دیکھ کر یوں لگ رہا تھا جیسے میں نے کسی دعوت میں سالن کی دیگ الٹتی ہو۔ صبح کی پیریڈ میں سیٹی کا گونجنا
اور رات کو چھٹے پیک کا عہد وفا توڑنا ایک ہی سلسلے کی کڑیاں تھیں، لہذا نام اور نمبر دوبارہ نوٹ ہو گیا اور ہماری ایکسٹرا رول کالیں 2 سے 6 ہو گئیں۔ یہ سلسلہ دراز ہی ہوتا گیا۔ اس کے بعد شاید ہی کوئی ایسا دن گزرا ہو کہ ہم نے نائٹ کلب میں بنفس نفیس شرکت نہ کی ہو۔ رات کے علاوہ دعوت اسرانہ ایکسٹرا ڈرل میں شمولیت بھی لازمی ہو گئی۔ نائٹ کلب کے کئی اور بھی مستقل ممبر تھے۔ چند ایک تو دعوت نامے میں فہرست دیکھنے کی زحمت بھی گوارا نہیں کرتے تھے، بلکہ ہر دعوت میں دعوت نامے کے بغیر ہی تشریف لے آتے تھے۔ کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ کلب میں مہمانوں کی تعداد فہرست سے بھی بڑھ گئی۔ جب پوچھا گیا کہ جن کا نام نہیں پکارا گیا وہ باہر آ جائیں، ایک صاحب برآمد ہوئے۔ اسٹاف نے کہا، آپ کا نام نہیں تھا تو آنے کی کیا ضرورت تھی؟ کیڈٹ نے حیران ہو کر پوچھا، کمال ہے، میرا نام نہیں ہے؟ ہو سکتا ہے آپ سے رہ گیا ہو، دوبارہ اپنی ڈائری چیک کر لیں۔ رات کی پنشمنٹ پریڈ، جسے کیڈٹوں نے اذراہ مذاق نائٹ کلب کا نام دے رکھا تھا، ملٹری اکیڈمی کے عجائبات میں سے ہے۔ خدا کا شکر ہے کہ اکیڈمی والوں نے پاسنگ آؤٹ کا دن مقرر کیا ہوا ہے، ورنہ اگر نائٹ کلب والے حساب سے چلتے تو آج تک ہم نائٹ کلب کا قرضہ ہی چکا رہے ہوتے۔